अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। खुसूसी मेहमान हमारे साथ असद उमर साहब, फाइनेंस मिनिस्टर, हमारे सियासी वजह से भी खबरों में और फाइनेंशियल रीजंस की वजह से खबरों में तो रहते ही हैं जब से आपकी हुकूमत आई है। तो सियासी अगर इजाज़त दें तो मैं सियासी से शुरू करूंगा आपके साथ। आपने एक तकरीर की जब हिंदुस्तान का मामला चल रहा था, उस तकरीर में आपने बिलावल साहब के ऊपर कुछ जाती अटैक्स किए जिसकी वजह से कम सोशल मीडिया पर आप बड़ी तनकीद हुई है। आपने जरदारी नाम के ऊपर उनको क्या कहा पहले मैं सुनाना चाहूंगा, मुझे जरा ये बता दीजिए कि क्योंकि ये बहस मेरी आपसे जबर भी हुई है तो मैं सवाल फ्रेज करूंगा, जरा सुन लीजिए आपने कहा क्या था, उसके बाद मैं इस पर सवाल भी पूछता हूं। बिलावल जरदारी साहब, पता नहीं क्यों उनको अपने जरदारी होने के ऊपर शर्मिंदगी है। वो चाहते हैं कोई याद ना दिलाए उनको जरदारी हैं, लेकिन है तो जरदारी है, तो हम तो उनको जरदारी कहेंगे। आज जो बातें की, जो बयानियां भारत हमारे ऊपर इल्जाम के तौर पर इस्तेमाल करता है, पाकिस्तान का एक मुंतखब आदमी वही बयानियां अंग्रेजी में सुना रहा था, पाकिस्तान के कौम तक तो यह पैगाम नहीं जा रहा था। शायद वो आका जिनकी खिदमत करके ये लोग अपनी सियासत करते रहे हैं, शायद ये पैगाम उनके लिए जा रहे थे कि हम खिदमत के लिए तैयार हैं। सबसे पहले जरदारी नाम नहीं इस्तेमाल करना चाहते। असद उमर साहब से ये बयान, क्या आपको लगता है कि तवक्को करनी चाहिए कि इस तरह की गुफ्तगू भी होगी असेंबली में? मतलब अच्छा भाई दी आपने जुबान सुनी, इससे ज्यादा मुहज़्ज़ब तरीके से मैं उनको एड्रेस नहीं कर सकता। मैं एक जो सवाल मैंने रेस किया था वो बड़ा वैलिड सवाल है काशिफ। पीपल्स पार्टी इस वक्त एक सियासत करने की कोशिश कर रही है कि वो कह रहे हैं कि यार हमारा जो को चेयरपर्सन है, जो एक्चुअल लीडर जो है जरदारी साहब, वो अवाम में एक बहुत बड़ा हमारे लिए एक बोझ बन गए। ये हालत है कि पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट अपने पोस्टर पर जरदारी साहब की तस्वीर नहीं लगाते और वो कोशिश ये करते हैं कि जिस वक्त बिलावल सामने पेश किया जाए तो वो ऐसे पेश किया जाए कि जैसे इनका जरदारी साहब से ताल्लुक ही कोई नहीं है। तो वो, क्योंकि मुझे उस वक्त उन्होंने जो बातें की थी जो मेरे ख्याल में इंडिया के बयानिए को मदद करता है, इसलिए मैं उस वक्त उन पर नाराज था, इसलिए मुझे वो याद बात आ गई। हालांकि वो उस वक्त इमीडिएटली रेलेवेंट नहीं थी, लेकिन इसके अंदर मुझे कोई लोगों ने बद इखलाकी कर दी। कौन सी बद इखलाकी कर दी भाई? वो जरदारी इस्तेमाल करते हैं सर, वो नहीं करते ना, वो सियासी तौर पे जिस वक्त मैं आपको दिखा देता हूं उनके जो सारे जो पोस्टर्स हैं। आप मुझे ये बताएं कि वो हमेशा बात, उन्होंने आपको भी एक पैगाम दिया, आपने सुना होगा, उन्होंने मुझे पैगाम दिया, उन्होंने कहा कि मैं कोई असद उमर साहब को बताए, आपको वो पैगाम है क्योंकि डायरेक्टली आपको सुना देता हूं, उन्होंने कहा मैं जरदारी इस्तेमाल अपने नाम के साथ। सुना है जी? हमारा जो पढ़ा लिखा जाहिल वजीर है, नाम ले ले, असद उमर साहब, उसको दुख हो रहा था कि मैं अंग्रेज़ी में बात करता था। दूसरा, फिर उसको तकलीफ़ हो रहा था कि मैं भुट्टो क्यों इस्तेमाल करता हूँ। कोई उनको समझाए मैं भुट्टो जरदारी इस्तेमाल करता हूँ। मैंने तो कोई नोटिफिकेशन नहीं निकाला कि बाप का नाम इस्तेमाल ना करे। वज़ीर आज़म ने तो ये किया है। तो इतना मैं वज़ीर आज़म साहब पर आता हूं कि वज़ीर आज़म अगर ये चूज कर सकते हैं कि मैं अपने वालिद साहब का नाम इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन ये सबसे पहले आपके लिए पढ़े लिखे जाहिल, मैं तो बोल रहा ना, वो मेरे अल्फाज आपने सुन लिए, अब कौम ने उनके अल्फाज सुन लिए। अब कौम खुद फैसला कर लेगी कि कौन इखलाक से गरीबी बातें कर रहा था और कौन नहीं कर रहा था। एनीवे, बच्चा है, मुझे उसकी बातों से फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, पार्टी का लीडर, वो बहुत बड़ा लीडर है जी, बहुत बड़ा लीडर है, लेकिन मेरे बेटे से 2 महीने बड़ा है तो इसकी बातों में मुझे गुस्सा नहीं चढ़ता। उस दिन वो, क्योंकि वो जाती बात नहीं थी, वो उस दिन बात मेरे पे बोलता है, उस पर मुझे गुस्सा चलता। उसने मेरे ख्याल में पाकिस्तान के बयानी को नुकसान पहुंचाया था, इसलिए उस वक्त गुस्सा थोड़ी देर के लिए जरूर चढ़ा था। देखिए, ये फैसला जो है ना, सुन लें मेरी बात, ये लोगों ने कहा, उन्होंने कहा जी मिसोजिनी, वो मैट्रिमोनियल लाइन, ओ खुदा का वास्ता, वो मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, आपके भी दोस्त हैं। उन्होंने कहा कि जी मेरी बेटी जो है वो अपनी माँ का नाम इस्तेमाल करती है। भाई, आपकी बेटी अपनी माँ का नाम सियासी ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए नहीं इस्तेमाल करती। ये लोगों को मैं याद दिला दूं कि ये नाम बदला कब था। जिस वक्त बेनजीर भुट्टो की शहादत हुई और जरदारी साहब अपना कंट्रोल पार्टी के ऊपर करना चाहते थे, तो एक तो उन्होंने विल निकाल ली, वहीं से उनके पास विल निकली बेनजीर भुट्टो की, जिसमें उन्होंने कहा कि जी मैंने जायदाद के तौर पे ये पार्टी दे दी आसिफ अली जरदारी को। उसी के साथ इन्होंने नाम बदले थे। वो एक अटेम्प्ट था जरदारी क्लैन का भुट्टो के नाम को कैश करने का, सियासी चीज थी। जब आप सियासी काम करते हैं ना, तो सियासी हरीफों को तनकीद का
हक भी होता बट है। ही इज यूजिंग द नेम, वो कहते हैं मैं बिलावल भुट्टो जरदारी हूं, ये नहीं कि वो अपने आप को बिलावल भुट्टो कह रहे हैं। ये टेक्निकलिटी नहीं है। मुझे आपकी तकरीर सुना के दिखा दें जिसमें उन्होंने तारीफें की हो कि जरदारी साहब बहुत अजीम लीडर हैं। मैं आपको 36 दिखा देता हूं जहां पे वो अपनी मां की सियासत की तारीफ करते हैं, अपने नाना की सियासत की तारीफ करते हैं, वो अपने आप को डिस्टेंस करते हैं अपने वालिद साहब के साथ। ये मेरा सियासी तज्जिया है, आप किसके साथ इत्तेफाक ना करें ये ठीक है। ये इखलाक से गिरी हुई कैसे बात है, मैं बार बार ये पूछता हूं। भाई वो सियासत कर रहे हैं, मैं उनकी सियासत पर तनकीद कर रहा हूं, इखलाक किधर से आ गए? वो फिर उन्होंने आखिर अखलाक में ये तो भी जहन कहा में कि था। इमरान खान साहब ने तो नोटिफिकेशन निकाला है। क्या इस चीज पर तनकीद होनी चाहिए इमरान खान साहब पर कि अपने आप को न्याजी नहीं लिखवाना चाहते? देखिए, अगर कोई ये तनकीद करता है, ठीक है ना, तो मैं उससे डिसएग्री कर सकता हूं कि ये सियासी तनकीद गलत है। मैं उसको ये नहीं बोलूंगा कि ये अखलाक से गिरी हुई बातें कर रहा है। एक सियासी अमल है, उन्होंने नाम क्यों का मुझे नहीं पता, वो तो वो बता सकते हैं, मुझे तो पता भी नहीं था, मुझे तो उससे पता चला। आमतौर पे मुझे तो पता भी नहीं था जब तक मैं सियासत में नहीं आया था कि इनका पूरा नाम क्या है, कॉमन चीज है, उसका मुझे इशू कोई नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि ये जब आप एक सियासी अमल करते हैं तो फिर सियासी तनकीद सुननी पड़ती है, हौसला पैदा करे। जाहिल बोलना चाहते हैं वो, खैर मैं तो वो ज्यादा पढ़ा लिखा हूं नहीं, वो ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए, मैं पेंडू किस्म का बंदा हूं। लेकिन जब ये कहते हैं आपके बैरूनी आकाओं को खुश करने के लिए, अब आए ना असल बात, ये इन अ वे पाकिस्तान की सियासत में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के वक्त से आज तक ये चीज इस्तेमाल होती आई है। जो पिछले दिनों मुझे बड़ी हैरानगी हुई जब एहसन इकबाल साहब ने कहा सिक्योरिटी रिस्क है इमरान खान। ये सिक्योरिटी रिस्क का लफ्ज इस्तेमाल हुआ मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के लिए। और जब मौका मिलता है इस मुल्क में किसी को, आपकी हुब्बुल वतनी कब सबसे पहले चैलेंज कर लेते हैं, आपके बैरूनी आका, आप उनको खुश कर रही हैं, पैगाम हमारे लिए तो है नहीं, ये पैगाम तो किसी और के लिए है। 3 दिन पहले मैंने वहां पे खड़े होकर सारी ऑपोजिशन को कहा था कि इन्होंने अपनी हुब्बुल वतनी का सबूत दिया है। इसी रोस्टम से खड़े होकर मैंने तकरीर की थी। मैंने ना गद्दार किसी को बोला, ना मैंने बिलावल जरदारी की तरह नवाज शरीफ को मोदी का यार के नारे लगाए। ये वो गलत काम है ना, ये बड़ी खराब बात होती है। गद्दार होना एक अलग चीज है। मैं उनको 2 चीजों पर तनकीद कर रहा था। मैं एक तनकीद कर रहा था कि उनका बयानिया जो है गलत है, ये बयानिया इस्तेमाल होगा, और मैंने आपको भी उसके बाद कॉपियां भेजे। अगले दिन हिंदुस्तान के अखबारों के अंदर हेडिंग लगी, देखो बिलावल भी वही कह रहा है जो हम कह रहे थे। उनके टीवी प्रोग्राम चले, देखो बिलावल वही कह रहा है जो हम कह रहे हैं। ये जो मैं प्रेडिक्ट कर रहा था, जिसकी वजह से मुझे उस पर एतराज था, वो साबित हुआ अगले दिन। दूसरी, मैंने 2 बातें बोली। मैंने कहा कि इनकी फॉरेन पॉलिसी जो है वो आजाद नहीं रही है, और वो 2 वजह से आजाद नहीं रही है। एक, इसलिए कि इनका पैसा बाहर पड़ा हुआ है, इनकी चोरी की दौलत बाहर पड़ी हुई है। स्विस अकाउंट आपको और मुझे नहीं पता, क्या सरे पैलेस आपको और मुझे नहीं पता, क्या डायमंड नेकलेस का हमें नहीं पता, और पता नहीं कितनी ज्यादा किधर फैली नहीं है। तो जब आप कॉम्प्रोमाइज हैं तो आप इंडिपेंडेंट स्टैंड नहीं ले सकते। दूसरा, मैंने ये कहा कि ये अकाउंट को क्यों कहा, क्या ये फैक्ट ऑफ हिस्ट्री नहीं है कि पीपल्स पार्टी ने अमेरिकन लीडरशिप को अप्रोच किया 1 से ज्यादा दफा। आपने ज़ियाउल हक के बाद में मार्शल लॉ लगा हुआ, एक और बात है। उसके बाद पिछले 10-15 साल के अंदर की 36 कहानियां आपके पास मौजूद हैं कि उन्होंने अप्रोच किया, वहां से फोन कॉल करवाए गए कि हमारे लिए स्पेस क्रिएट की जाए। जब आप सियासत में बाहर वालों से मदद मांगेंगे तो मेरी जुबान के अंदर उसको मैं आका बोलता हूं। सर लेकिन आप इसको, अगर कल इमरान खान साहब की अब बड़ी दोस्ती हो गई अरब मुल्कों के साथ, गाड़ियां भी चला रहे हैं, चाहे वो अबू धाबी का शहजादा हो, चाहे मोहम्मद बिन सलमान, अब ये कहना शुरू कर दिया कि ये जैसा मियां साहब पर इल्जाम पहले लगता था कि ये सऊदियों की प्रॉक्सी हैं, क्या इमरान खान साहब पर ये इल्जाम लगाना पॉलिटिक्स लोगों का करने का अपना एक तरीका है। आपको लगता होगा वो तरीका शायद ठीक नहीं है, उनको लगता है कि फर्ज करें, और ये भी एक अजम्पशन ही है कि उनके कहने पर इनको पॉलिटिक्स में स्पेस मिलती है। स्पेस तो सारों को, अब आपको भी स्पेस मिली है ना पिछले इलेक्शन में, उसके लिए आपने बाहर से तो फोन नहीं करा, आपने अंदर ही कहीं फोन किया होगा 051 के नंबर पे। सो इज इट राइट कि आप ये तो कह सकते हैं कि जनाब आपका बयानिया ठीक नहीं है, पर ये कहना कि बैरूनी आका हैं उनको खुश करने के लिए बयानिया दे रहे हैं, कल तो ये आपके लिए भी इस्तेमाल हो। मेरे के लिए तो खैर इस्तेमाल करना चाहिए, बेशक कर सकें, लेकिन मेरे ख्याल में अगर मैं ऐसा कोई काम करता हूं तो ये बिल्कुल जायज होगा, ये तनकीद बनती है और ये सवाल उठना चाहिए। मैं किस बात की बात कर रहा हूं? आप कह रहे हैं कि एक स्पेस क्रिएट होगी, अमेरिका ने दिलवाया कि नहीं? मैंने तो नहीं कहा अमेरिका ने दिलवाया। मैं कह रहा हूं कि रिकॉर्ड पे, पब्लिक रिकॉर्ड पे एक नहीं दर्जनों हमारे पास एविडेंस मौजूद है। अमेरिकन लीडरशिप ने कहा हुआ है कि हमारे पास आए, हमने यहां से फोन कॉल किए, हमने हुकूमत के ऊपर दबाव डाला, मेरे ऑफिस से फोन कॉल हुए, ये सब चीजें पिछले 10 दिन में तो नहीं हुआ ना, 10 साल में नहीं हुआ ना। ये मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की वापसी का किस्सा जरूर कॉन्डोलीजा राइस ने अपनी किताब में लिखा है। मैं उसकी बात कर रहा हूं, और सिर्फ कॉन्डोलीजा राइस की किताब में नहीं है, उसके अलावा भी ये मौजूद है।
یہ میرے خیال میں یہ کراسنگ دا لائن ہے. یہ میرے خیال میں کسی صورت میں کسی پاکستانی سیاستدان کو اس کام کی اجازت نہیں ہونی کا چاہیے. کہنا ٹھیک ہے آپ کے خیال؟ میرے خیال میں بالکل, میرے خیال میں کمپرومائزڈ ہے. میرے خیال میں یہ انڈیپینڈنٹ سٹینڈ نہیں لے سکتا, یہ آزاد فورن پالیسی نہیں چلا سکتے تھے ان دونوں وجوہات کی وجہ ان کی سے. فورن پالیسی میں کہاں اعتراض ہے آپ کو مجھے یہ بتائیں, اچھا صرف اس کی بات کر رہے تھے جس وقت خود اپنی حکومت تھی, جس وقت حسین حقانی, میں یاد دلا دوں ان کے یہ کون سی پارٹی ہے اور کون سی لیڈرشپ ہے. حسین حقانی سن رہے نا آج کل کیا کہہ رہا ہے وہ پاکستان کے بارے میں. اس شخص کو امریکہ میں پاکستان کا سفیر لگایا تھا. جس وقت وہ ہوا کیس, وہ تو کلیئرنسز کے بعد ہوا ہوگا نا. وہ جو کیس آپ بھی جانتے ہیں کہ کلیئرنسز کے بغیر کون لگ سکتا ہے. سر جس کوئی کبھی کوئی چیز ہے ہسٹری میں نام لینا, فوج کی بات کریں, فوج نے کوئی کام لیا, پوزیشن لیا جس میں ڈس ایگری نہیں کرتا, اس کے اوپر میں پبلکلی بولتا ہوں کہ نہیں بولتا. میں وہ کیس ہوا تھا اس میں انہوں نے کہا کہ جی اگر فوجی جو ہے وہ کرپشن کرتا ہوا پکڑا جائے تو گھر بہنے کا گھر کیوں بھیج دے, اس کو جیل بھی بھیجنا چاہیے. جو غلط ہے وہ غلط ہے بھائی, کھل کے میں بات کرتا ہوں. اس لیے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, جو میمو گیٹ ہوا اس کے بعد کیا میسیجز بھجوائے گئے. یہ کاشف آپ کو پتا ہے پاکستان کی لیڈرشپ جو ہے, اور یہ مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ بھی اس میں شامل ہے اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی شامل ہے, ہم بیرونی ملک لیڈرشپ کو, مڈل ایسٹ کی لیڈرشپ کو, یورپ کی, امریکہ کی لیڈرشپ کو پیغامات بھجواتے رہے, کبھی خفیہ کبھی اوپنلی, کہ جناب اسد صاحب جب آپ کے ملک میں ہر تھوڑے عرصے بعد ایک ڈکٹیٹرشپ آ جائے, ٹھیک ہے, وہ آپ کو اٹھا کے جیلوں میں ڈالیں اور یہی لوگ آ کے آپ کو بچانے والے یہی لوگ ہوں, کبھی امریکہ آپ کو کال کرے, کبھی آپ کارگل میں پھنسے ہو تو آپ کو امریکی صدر کے پاس جانا پڑے, آپ کے اوپر مارشل لاء لگے اور سعودی آ کے اور حریری آ کے آپ کو بچانے والے ہوں, تو آپ نے خود ان کی جھولی میں ڈال دیا نا. ہماری پالیٹکس کا سٹائل, اب کل خدا نخواستہ اگر یہی حالات پاکستان میں ہوئے کہ آپ کی حکومت کے خلاف اس طرح کا کچھ ہوا اور کوئی باہر سے بچانے آئے گا, ڈیٹ تو آپ کے سر پر بھی آئے گا. اگر محمد بن سلمان بچانے آئے گا تو ڈیٹ تو آپ کے سر پہ بھی ہے. الیکشن سے پہلے 2013 کے الیکشن سے پہلے ہمارے پاس بیرونی حکومت کی آفر آئی, عمران خان صاحب کو آئی, مجھے نہیں آئی, عمران خان صاحب کو آئی آفر کہ ہم آپ کو پیسہ دینا چاہتے ہیں, کچھ نہیں مانگ رہے آپ سے, پیسہ دینا چاہتے ہیں. عمران خان صاحب نے میٹنگ کال کی, نہیں وہ میں نہیں بتاؤں گا آپ کو, اور فرینڈلی ملک تھا, کوئی دشمن ملک نہیں تھا, کوئی اسرائیل سے یا انڈیا سے نہیں آفر آ رہی تھی, فرینڈلی ملک سے آفر آ رہی تھی. انہوں نے کہا, میٹنگ کال کی, انہوں نے کہا جی میرے خیال میں تو جواب آبویس ہے, لیکن پھر بھی میں نے کہا میں مشورہ کر لوں. مجھے یاد ہے شاہ محمود قریشی تھے, جہانگیر ترین تھے, میں تھا, ہو سکتا ہے 2-3 اور لوگ وہاں پہ ہوں. انہوں نے پوچھا یہ آئیے آپ کا کیا خیال ہے, ہم سب نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ یار اگر آپ آزاد ملک ایک آزاد فیصلے کرنا چاہتا ہے, اتنی چھوٹی سی چیز سے کمپرومائز ہو جاتے ہیں. آپ اگر بات کر رہے ہیں کہ ملٹری ڈکٹیٹرشپ جو ہے غلط لگتی رہی ہے, تو 100% غلط رہتی ہے. پہلی دفعہ میری اور کاشف عباسی کی ملاقات کہاں ہوئی تھی, یہ مئی 11 کون سا تھا, 7 تھا, جس دن گولی چلی ہے. آپ اس دن رات کو سندھ ہائی کورٹ سے آپ نے پروگرام کیا تھا, میں آپ کے پاس آیا تھا اور میں نے کہا تھا کاشف عباسی تم ہیرو ہو ہمارے. ہم سڑکوں پہ چلے ہیں یار, میری ریکارڈ کے اندر میرے خلاف FIR کٹی, تھانے میں بند ہوا میں مشرف صاحب کے وقت کے اندر. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میرے لیے اب جائز ہو گیا کہ میں امریکہ سے جا کے یا کسی بھی بیرونی ملک سے جا کے سیاسی امداد مانگنا شروع کر دوں. یہ میرے نظر میں غلط ہے, کسی طور پہ قابل قبول نہیں ہے. سو اگین آئی ایم سیئنگ, یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, میں اس پہ اصولی طور پہ میں آئی ایگری ود یو کہ پاکستان کے فیصلے پاکستان کے اندر ہونے چاہیے, ہمیں اپنے فیصلے ملک سے باہر نہیں کرنے چاہیے. لیکن پاکستان ایک ایسا کلائنٹ سٹیٹ بن گیا ہے جس کے لیے بہت سی انٹرونشنز انٹرنیشنل ہوتی ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ اب جو ہو رہا ہے کیا انٹرنیشنل انٹرونشنز نہیں ہے؟ ملک کے لیے انٹرونشن میں کوئی خرابی نہیں ہے. اگر نواز شریف صاحب, اگر زرداری صاحب اپنے کانٹیکٹس یوز کر کے چین سے, امریکہ سے, سعودی عرب سے, کسی سے بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی میں امداد حاصل کرتے ہیں, تو یہ تو سٹیٹمنٹ سے پتہ, بڑی اچھی بات ہے. غداری اور مذہب استعمال ہوتا رہے گا ہماری سیاست؟ بالکل بھی نہیں, بالکل بھی نہیں. میں بھائی آپ سے پوچھ رہا ہوں, میں بھی آپ سے یہی سوال پوچھنے والا تھا. جناب یہ تنقید کرنا کہ آپ اگر باہر سے مدد مانگ رہے ہیں تو یہ غلط ہے, ناقابل قبول ہے, اور یہ کہنا کہ تم غدار ہو اور تم ملک دشمن ہو, اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن آپ نے یہ نہیں کہا کہ آپ اس لیے یہ پوزیشن لے رہے ہیں کیونکہ آپ باہر کے ملک سے مدد لیتے ہیں. آپ نے کہا تمہارے بیرونی آقا جن کو سنانے کے لیے تم یہ کام کرتے ہیں. اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے, میرے ذہن میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی اور PMLN نے وقتاً فوقتاً پوزیشنز لی ہیں ایڈریس کرنے کے لیے, صرف انٹرنیشنل آڈینس کو, پاکستان کو نہیں. یہ غداری نہیں ہے, یہ میرے خیال میں یہ سیاسی طور پہ کسی طور پہ بھی مجھے قابل قبول نہیں ہے. ان کو قابل قبول ہوتا ہوگا. آپ فورن آڈینسز کو کرتے ہیں, اور اگر پھر بچہ ہے
وہ کہہ رہا ہے کہ میری بچہ انگریزی نہیں، پارٹی چیئرمین ہے یار ضرور چیئرمین ہے، وہ مجھ سے بہت بڑا لیڈر ہے، لیکن میرے پھر بھی چھوٹا نا، میں کیا میں بتا رہا ہوں، مجھ سے میرے بیٹے سے 2 مہینے بڑا ہے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں، وہ کہہ رہا ہے میری انگریزی بولنے پہ، بھائی آپ کی انگریزی مجھے بالکل اعتراض نہیں، بڑی اچھی انگریزی بولتے ہیں، فبیہ ضرور بولیں، مجھے اعتراض میں پھر جو بنیادی میری بات تھی میں آج بھی اس پہ قائم ہوں، جو بیانیہ اس دن دیا، اور خاص طور پہ اعتراض تھا مجھے انگریزی میں وہ بیانیہ ان ملکوں کو سنایا جا رہا ہے، ہر وہ الزام جو پاکستان پہ لگتا ہے آپ اس کو ری انفورس کر، وقت دیکھو یار، موقع میل دیکھو، انڈیا بارڈر کے اوپر کھڑا ہوا ہے، خدا کا واسطہ، یہ وہ ٹائمنگ سے اعتراض ہے، ٹائمنگز پہ اعتراض نہیں، نہیں میرے بیانیے کے اوپر بھی اعتراض ہے، موقع محل ہوتا ہے، اس سے 3 دن پہلے کلوز ڈور سیشن تھا، آرمی چیف کو بلایا ہوا تھا، آ کے کرتے نا یہی باتیں بولتے، وہاں پہ آئے ہی نہیں تھے، وہاں پہ آئے زرداری صاحب، وہ وہاں پہ آئے زرداری صاحب آئے، میرے خیال میں زرداری صاحب نے بڑا زبردست پوزیشن لی وہاں پہ، بالکل کھول کے کلیئر پوزیشن لی انہوں نے پاکستان کے لیے، جو انہوں نے اچھی بات کی وہ اچھی بات ہے، لیکن یہی بلاول صاحب ہوتے یہی پوزیشن لیتے، عمران خان صاحب نے کیوں نہیں آ کے کوئی پوزیشن لی؟ مجھے کیا پتا، عمران خان صاحب جو بریفنگ کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے وہ عمران خان صاحب کو رپورٹ کرتے ہیں، وہ آرمی چیف ہے، اور عمران خان صاحب سے وہ ڈیسیژن لے کے جاتے ہیں، وہ روز ملتے ہیں۔ کنسنسس بلڈنگ میں پرائم منسٹر کا ہونا بھی ضروری ہے جب تمام اپوزیشن بیٹھی؟ وہ کنسنسس بلڈنگ کا ماحول نہیں تھا، وہ بریفنگ کا ماحول تھا، آرمی چیف نے بریفنگ کرنی تھی، عمران خان صاحب کو پتا تھا کہ کیا بریفنگ کرنے جا رہے ہیں، سٹیٹمنٹ انہوں نے آ کے فلور آف دا ہاؤس ہی دی، اسمبلی کے اندر ہی کھڑے ہو کے دی، اور ہاتھ نہیں ملانا چاہتے کسی سے؟ یہ ہاتھ ملانا چاہتے ہیں، یہ مطلب is that an issue؟ میرے خیال میں تو نان ایشو ہے یار، ہاتھ کسی سے ملاتے نہیں ہے، کوئی ایشو ہے؟ وہ خان صاحب تو اچھا دیکھیں میزوں کے اندر سے گھوم کے جاتے ہیں یار، مجھے اس وجہ سے تاکہ ہاتھ ملانا پڑے۔ مجھے یہ جو ہے نا بڑی مزدار لگتی ہے، عمران خان اوے کہتا ہے تو 4 مہینے ٹی وی پہ پروگرام چلتے ہیں، اپنا بلاول ایک رشید بے غیرت انسان ہے، گٹر ہے، کوئی چوں نہیں ہوتی یار، یہ ڈبل سٹینڈرڈ کس بات کے؟ میں دوبارہ پوچھتا ہوں، میں نے کون سی بات کی تھی جو اخلاق سے گری ہوئی تھی؟ یہ بتا دینا، اعتراض کر سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں آپ نے غلط بولا، مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے بھائی، آپ کا سوچنے کا طریقہ، اخلاق کتوں آئے تھے؟ اچھا اخلاق۔ اچھا ایک اور چیز بڑی مزدار، انہوں نے کہا کہ جی آپ نے نر کا بچہ بولا، یار خدا کا واسطہ دیکھو، میں بڑا ویمن امپاورمنٹ میں یقین رکھنے والا انسان ہوں، میں جو بنا نا کاشف چیف ایگزیکٹو اینگرو کا، وہ ایکسون موبل سے سٹارٹ ہوئی تھی، 40 سال پرانی کمپنی تھی، 40 سال کے اندر کبھی ڈپارٹمنٹ مینیجر کوئی عورت نہیں بنی تھی، جب میں ریٹائر ہوا نا 8 سال کے بعد میں نے ارلی ریٹائرمنٹ لی، تو اس کمپنی کے اندر 6 مینیجرز تھیں اور ایک ایگزیکٹو تھی فیمیل، میں بہت بلیور ہوں، لیکن یہ جو ویمنز لب کا کانسیپٹ ہے نا کہ ہسٹری نہیں کہہ سکتے، آپ ہر سٹوری کہیں، پلیز آئی ایم سوری، یہ ہماری اردو زبان کا محاورہ ہے، دلیر انسان کو کہتے ہیں مرد کا بچہ، نر کا بچہ، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ ٹھیک، میاں صاحب کے اوپر آ جائیں، یہ تو خیر اس کے اوپر تو جو آپ کا ایک پوزیشن ہے زرداری کہنے پر یا آقا کہنے پر، اس پہ ایک اختلاف ہے جو کہ اختلاف رہے گا، میرا پھر بھی یہ ماننا ہے اختلاف پہ مجھے کوئی ہمارے اعتراض ملک نہیں ہے۔ میں ہم بڑی کنوینئنٹلی مذہب کو بھی استعمال کرتے ہیں، کسی کی حب الوطنی کو بھی چیلنج کرتے ہیں سیاسی فائدے کے لیے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے میرے خیال میں۔ پالیٹکس کے اوپر ڈس ایگری کریں، پالیٹکس پہ ایگری کریں۔ یہ جو آپ نے سٹیٹمنٹ دی ہے، اس سے تو میں 100% دفاع کرتا ہوں، اور میرے خیال میں میں کر رہا تھا اور آج بھی کر رہا ہوں، میں سیاست سے اختلاف کر رہا ہوں، میں اس کی حب الوطنی، میرے پاس کون سا سرٹیفکیٹ ہے حب الوطنی کا، لیکن میں اس کی سیاست سے اختلاف کر رہا ہوں۔ سیاست سے اختلاف کریں۔ میاں صاحب کی صحت کا بھی ایک بڑا ایشو ہے، آئی نو اکانومی میں آپ سے سوال پوچھتے ہیں، بٹ یہ کیونکہ پولیٹیکل ایشوز ہیں، میں ان کے اوپر تھوڑا سا وقت لگانا ہے۔ میاں صاحب کو پرابلم، آپ ایز گورنمنٹ آپ کے پاس کیا خبر ہے، میاں صاحب کیا چاہتے ہیں؟ سر یہ تو میاں صاحب ہی سچی بات ہے، اس کا جواب دے سکتے ہیں، لیکن خبر تو ہوگی نا سر، آپ کے بعد ڈسکشن تو ہوتی ہے نا۔ سچی بات بتاؤں کیا سر آئی ہے، ڈیوائیڈڈ اوپینین ہے، میں بالکل کھل کے آپ کو بتا رہا ہوں، آدھے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کچھ بھی نہیں ہے، آدھے کہتے ہیں نہیں واقعی میں کچھ ہے، جو کچھ بھی ہے میاں صاحب جو ہے ان کو اتنا ضرور میری مشورہ ہوگا، حکومت کو بھی مشورہ دے دیتا ہوں کہ جو بیسٹ فیسلٹیز اویلیبل ہیں بالکل ان کو مہیا کرنی چاہیے، بالکل کوئی اس میں حکومت کو ایک سٹیپ شاید آگے بڑھ کے کرنا چاہیے، حکومت کے پوائنٹ لنڈن جانے دینا چاہیے ایک سٹیپ جو حکومت کی، نہیں میں بھی آتا ہوں، اور میاں صاحب کو بھی یہ نئی لوگوں کو بار بار یاد دلانا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو قانون سے اوپر سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ قانون ان کا بنایا ہوا ہے، تحریک انصاف نے نہیں بنایا ہوتا، اس قانون کے اندر رہتے ہوئے ہم کہہ رہے ہیں بہترین فیسلٹی، آپ نے پاکستان کو، وہ کہتے ہیں پاکستان ایشین ٹائیگر بن گیا تھا، ایشین ٹائیگر جو ہے یہ یقیناً ایک نہیں ہے، اشتہار اخبار کے پڑھے میں ان کی تقریریں ہیں کہ ہم نے رینگیار خان میں بہترین امراض قلب کا بنا دیا سینٹر، پنڈی میں بنا دیا، جناب وہ بہترین سینٹر جو پاکستان کے عوام کے لیے بہترین ہے نا، اس میں آپ اپنا علاج کروا لیں یار، اس میں ضد کی کیا بات ہے؟ کیا ضد ہے؟ اللہ جانتا ہے کیا ضد ہے، اندر خبر کیا ہے؟
मैं वही तो बता रहा हूँ, डिवाइडेड ओपिनियन। मैं सच्ची आपको बात बता आपके तर्जुमान ये कह रहे थे जो खुद मिलने गए मियां साहब से जेल में, शहबाज गिल साहब जो पंजाब सीएम पंजाब के तर्जुमान, उन्होंने कहा कि मियां साहब कहते हैं मैंने तो इलाज लंदन में ही कराना। इज दैट ट्रू? इज दैट दी असेसमेंट आपकी अंदर, हुकूमत के अंदर भी यही असेसमेंट? वो ये तो वो कह चुके हैं कि मैं यहाँ पे इलाज नहीं करवाऊंगा, या मैं जेल में रहूंगा या मैं बाहर जाऊंगा, ये तो वो कह चुके हैं। और बाहर जाने का इख्तियार आपके पास नहीं है? बाहर जाने का इख्तियार हमारे पास नहीं है। और माजरत के साथ फिर मैं वही सवाल पूछूंगा ना कि क्या मियां साहब समझते हैं कि वो पूरे पाकिस्तान के अवाम पे जो कानून लागू होता है वो अलग है और मियां साहब के ऊपर कोई और होता है? तो आपका ख्याल है कि पाकिस्तान से बाहर जाने का हुकूमत की तरफ से कोई सवाल नहीं? मेरे ख्याल में तो वो तो खैर वैसे भी कोर्ट का प्रोरोगेटिव है, ये तो हुकूमत के इख्तियार में है इख्तियार में है नहीं। नहीं। हुकूमत के इख्तियार में सिर्फ ईसीएल से नाम निकालना है। कल अगर कोर्ट उनको जमानत दे या उनका सस्पेंड कर देती है वर्डिक्ट जो उनके खिलाफ सजा है, तो ईसीएल से नाम आराम से निकल जाएगा। पता नहीं, वो तो जाहिर है कैबिनेट बैठ के बहस होगी, उसमें हमेशा एक से ज्यादा ओपिनियन। सर ये तहरीक इंसाफ की काबीना है, ये मुस्लिम लीग नून की नहीं है, या डिवाइडेड ओपिनियन होता है, मुख्तलिफ लोग अपनी राय देंगे, जो भी फैसला। बट इमरान खान साहब प्रिवेल करेंगे बिकॉज ही इज कन्विंस्ड कि किसी का नाम ईसीएल से अच्छा, ये भी मैं आपको बता दूं, जाहिर है इन द एंड डिसीजन प्राइम मिनिस्टर का होता है, बट एक से ज्यादा दफा मैंने देखा है कि जो उनका अपना ओपिनियन होता है और वो उसको नहीं जाते उस पर, वो कहते हैं यार मेरे ख्याल में ये ठीक नहीं है, लेकिन चलो आप लोग कह रहे हो तो ठीक है। लेकिन खुर्शीद शाह साहब का कहना है कि अगर मियां साहब को कुछ होगा तो एक कत्ल होगा और आपकी हुकूमत जिम्मेदार, इमरान खान साहब जिम्मेदार होगा। सर उनसे पहले बोलें कि फैसला कर लें कि ये मोदी का यार है नवाज शरीफ के एक मिसाके जमहूरियत का पार्टनर है, वो फैसला कर लें कि ये ज़ियाउल-हक का बेटा है या ये जमहूरियत का चैंपियन है। ये उनकी इस पॉलिटिक्स, और मैं चलो ज़ियाउल-हक तो पुराना हो गया, ये मोदी का यार तो 1 साल पहले इनको बोल रहा था यार कश्मीर इलेक्शन 1 साल पहले खड़ा होकर बिलावल बोल रहा था। लेकिन अब तो मिसाके जमहूरियत मुलाकात भी हुई है, मिसाके जमहूरियत मियां साहब ने डील कोई नहीं की। ये कल की जिसमें आपको नवाजा उन्होंने, उसमें इस किस्म की सियासी गुफ्तगू भी, ज़ाहिर इस मुलाकात में सियासी गुफ्तगू भी हुई। सही, मिसाके जमहूरियत के ऊपर कोई आपकी पोजीशन है कि आपको भी आना चाहिए, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट बनाएं जिस तरह मिसाके मईशत की बात होती है, लिप सर्विस बड़ी है पर होता कुछ नहीं। मैं जो हूँ मिसाके जमहूरियत में पूरा तौर पे, मुकम्मल तौर पे यकीन रखता हूँ, और मिसाके जमहूरियत की जो दस्तावेज़ है उस पर भी यकीन रखता हूँ, और वो है पाकिस्तान का आइन। पाकिस्तान का आइन कहता है कि सियासत किस तरीके से की जाएगी, क्या क़ुयूद है उसके, हुदूद व क़ुयूद है, क्या आप कर सकते हैं, क्या आप नहीं कर सकते। बेहतरीन मसवदा है, अगर उसमें और कोई बेहतरी चाहते हैं तो उसमें और बेहतरी कर दें, कोई और अलग एग्रीमेंट साइन करने की। मैं आपको बताऊं, इसलिए मैं एपीसीज के भी खिलाफ था कि यार एपीसी तो कॉन्स्टिट्यूशन है, पार्लियामान है, हमें आइन को मजबूत करना चाहिए। लेकिन एक चीज आपकी मिसाके मईशत पे, जब डार साहब असेंबली में खड़े होकर कहा करते थे, आए एक मिसाके में चार्टर ऑफ इकोनॉमी करें, आप ये कहते थे कि जब चार्टर ऑफ इकोनॉमी की क्या जरूरत है, एक पार्लियामेंट मौजूद है, पार्लियामेंट में बहस होती है, उसके बाद फैसला होता है और आइन मौजूद है जो ड्राइविंग प्रिंसिपल है। अब आप खुद कह रहे हैं कि एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी होना चाहिए। नहीं, मैंने नहीं कहा। आपने असेंबली के फ्लोर पे इस तरह की बात की। मैंने नहीं कहा, शहबाज शरीफ साहब ने कहा था एक मिसाके मईशत होना चाहिए, मैंने कहा जी जरूर बनाए। तो क्यों नहीं करते? वही फ्लोर, कौन रोकता है यार? डार साहब को किसने रोका था? आप लोग तैयार नहीं थे ना? ये किसने बोल दिया आपको? मैं उस वक्त भी वही बोलता था, आज भी वो बोलता हूं। असेंबली के अंदर मैं स्ट्रॉन्ग बिलीवर हूं पार्लियामान की सुप्रीमेसी। मैं आपको बोल रहा था, मैं तो एपीसी को नहीं मानता, जो भी फैसले करने पार्लियामान में आए यहां पे करें, ये एपीसी। इसी तरीके से कौमी असेंबली की फाइनेंस कमेटी है, नेचुरल जगह है जहां पर जाके, जहां मैं कल जा रहा हूं, हालांकि मैं बहुत बिजी हूं, लेकिन मैं कल जा रहा हूं, खुद मैं जाती तौर पे अपडेट देना चाहता हूं। 26 को जो पहली कमेटी थी, मैं खुद उसमें मैंने डलवाया था एजेंडा आइटम जो मैं आना चाहता हूं। 26 की सुबह को इंडिया ने अटैक कर दिया तो मैं जा नहीं सका। कल मैं जा रहा हूं वहां पर, सारी पार्टीज खैर करे, फिर आप जाने लगते नहीं, अल्लाह ताला खैर करेगा। वो मतलब नहीं, वैसे भी अभिनंदन को चाय पिलाते हुए दिखा दें तो शायद कुछ कर भी रहे हो तो रुक जाए। ठीक, एक ब्रेक के बाद थोड़ा सा इकोनॉमी पे बात है, क्योंकि इकोनॉमी बहुत बड़ा इशू है। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं। फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ब्रेक के बाद बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। असद उमर साहब, इससे पहले कि मैं उन चीज़ों पर जाएं जो आपकी हुकूमत ने वादे किए हुए थे, टैक्स बढ़ाएंगे, और इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट आपने देखी होगी, जो इकोनॉमिस्ट ने रिपोर्ट में जो इन्फ्लेशन है वो पिछले 56 महीने की बुलंद तरीन सतह पर है, कदर में कमी और उसकी वजह से 16.6% इजाफा हुआ। ये सारी चीजें, एक मैं पिछले काफी अरसे से कुछ चीजें पढ़ रहा था चाइना की इन्वेस्टमेंट के बारे में पाकिस्तान में। ये मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। बहुत सी स्टोरीज हैं कि कॉलोनाइजिंग स्मॉलर कंट्री बाय लेंडिंग देम मैसिव अमाउंट्स ऑफ मनी, यानी लोग पाक मुल्कों को इतने लोन दो कि वो इतने डेट में आ जाए और फिर आप उनके एसेट्स कंट्रोल करने शुरू कर दें। अफ्रीका की बहुत सी स्टोरीज हमारे सामने हैं। केनिया में एक पोर्ट दे दिया गया है, उन्होंने ले लिया चाइना ने,
क्योंकि जो रेलवे का $4 अरब का लोन दिया गया था रेलवे के लिए, जो जिसके वक्ती बेनिफिट से 20 साल बाद बेनिफिट्स आने थे। दूसरे बहुत से ममालिक की मिसालें हमारे सामने मौजूद है, मैं आपको वो सारी, क्या ये बात ठीक है कि हमें चाइना जो हमें लोन्स दे रहा है, कन्फेशंस ऑफ एन इकोनॉमिक हिटमैन, ऐसी जगह पे पैसा डालो कि वापस ना आ सके, उसका मुल्क को फायदा कोई ना हो, और उसके बाद आप उसको कंट्रोल करना शुरू कर दें? सर ये चाइना की बात नहीं है, कोई भी मुल्क जो अपने पैरों पे खड़ा नहीं होगा, खुद अपनी जो वसाइल हैं उसके अंदर अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारेगा, अपनी चादर देख के पैर नहीं फैलाएगा, वो आज़ाद नहीं रह सकता हकीकी मानों के अंदर। ये श्रीलंका की मिसाल है, $1 अरब का लोन देना था चाइनीज का, देव टेकन ओवर देयर पोर्ट, उनका भी एक पोर्ट उन्होंने ले लिया, केनिया का पोर्ट उन्होंने ले लिया चाइना ने, क्योंकि उसके $4 अरब का लोन उन्हें देना था। हम $40 अरब कहां से वापस करेंगे? पहले तो ये बताएं, इसको डेट ट्रैप डिप्लोमेसी कह रहे हैं, जो लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है आजकल। ये कोई नई टर्म नहीं है, ये जो सब है ना, ये इंटरनेशनल, ये तो बकवास है, ये एंटी चाइना ऑनस्लॉट है, कोई नई चीज नहीं हो रही है। यही कर्जे अगर आपको मगरबी सोर्सेज से आपको ले रहे होते तो कोई ऐसी कहानी नहीं मिलती। पाकिस्तान जो है वो बुरी तरीके से मकरूज हो चुका था और कर्ज के दलदल के अंदर डूब चुका था, वो आज से बहुत पहले हो चुका था, चाइना की ये सीपेक से बहुत पहले हो चुका था, ये कोई नई कहानी नहीं है। मैं वही बोल रहा हूं ना कि ये चाइना वाली तो स्टोरी बकवास है, हो रहा है ना सारा, क्या ये खदशा मौजूद है? असल यही बात है ना, देखें वही तो मैं कह रहा हूं, उससे नहीं फर्क पड़ता चाइना है अमेरिका है कि कौन है, अगर आपने वसाइल से आगे बढ़ के जिंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे, अगर आप इतने मकरूज हो जाएंगे कि आप अपने कर्ज नहीं उतार सकते, तो कोई ना कोई जो है वो आपके ऊपर गालिब जरूर आ जाएगा। तो ये चाइना की स्टोरी नहीं है, ये कॉमन सेंस है यार। इसीलिए आपने अपने घर में सुना होगा, आपकी मां ने बोला होगा कर्जा ज्यादा ना लो, ये मंतक की बात है। और हम वहां तक पहुंच चुके हैं जहां मैं इलेक्शन से पहले बोलता था काशिफ, बार बार मैंने बोला कि हम वहां पर आ गए हैं कि जहां पर हमारे पास सिर्फ माशी मसाइल नहीं होंगे, हमें कौमी सलामती के खतरे खड़े होंगे। अब आप बोलेंगे कि नवाज शरीफ को गद्दार बोल दिया गद्दारी की बात नहीं है, लेकिन आपने देखा है कि आज हम कितनी मुश्किल सूरत हाल के अंदर हैं, जहां पर इस वक्त हम हकीकी माने पे आजाद अपने अगर रहना चाहें ना, तो ये मुकम्मल तौर पर हमारे कंट्रोल में नहीं है ना सर। जी, कर्जे तो आप भी ले रहे हैं सर, वही तो आपको समझा रहा हूं कि कर्जे अगर आप यही लेते रहेंगे, अगर 5 साल गुजर गए और तहरीक इंसाफ ने वही किया जो पिछले, जिस तरह मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई थी, 61 अरब डॉलर के कर्जे थे, जब तक वो गए तो 95 अरब डॉलर हो गए थे। आप जाएंगे तो 200 अरब डॉलर हो जाएंगे। अगर 200 अरब डॉलर हो गए तो फिर इल्जाम ठीक होगा ना, फिर जो असद उमर कहता था उनके बारे में आप बिल्कुल जायज कहेंगे मेरे बारे में। लेकिन यहां पर हम पहुंचे क्यों? आज ही हम देख रहे थे, एक्सपोर्ट का डेटा देख रहे थे, क्योंकि आपकी आमदनी जो है वो एक्सपोर्ट से आती है या बैरून मुल्क पाकिस्तानी वहां पे भेजते हैं। अगर इसके अंदर कमी होगी तो बाकी आपने कर्जों से पूरे करनी होती है जो इंपोर्ट्स आ रही हैं। हमारी 2010-11 में जितनी एक्सपोर्ट थी ना, 2017-18 में उससे कम थी। ये पाकिस्तान की तारीख में कभी हुआ ही नहीं। 7 साल पहले ये जो इतनी खतरनाक तरीके से कर्जा बढ़ा, और यही हम तदकीर करते थे, कर्जे लिए चले जा रहे हैं आप, और अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए आप आपकी बड़ी है सर। अगर मैं वही बोल रहा ना, अगर हम 5 साल गुजार के चले गए और यही परफॉर्मेंस हुई तो जो बातें, एक्सपोर्ट भी डाउन हुई है ना सर? नहीं, एक्सपोर्ट डाउन नहीं है, एक्सपोर्ट अप है लेकिन बहुत कम अप है लेकिन बहुत कम। तो क्या फायदा हुआ डॉलर को लाने का 140 पर, जब क्योंकि मिफ्ता साहब ने अपना आर्टिकल लिखा, उन्होंने कहा जी हमें IMF ने कहा था 125 फेयर वैल्यू है डॉलर की। सर वो मिफ्ता इस्माइल साहब जिस वक्त तक गए थे, तो मतलब जब हमारी हुकूमत आई तो 127 पे तो अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच चुका था। IMF क्या कह रहा था ये आप IMF से पूछ लें, मैं नहीं बताना चाहता पाकिस्तान के अवाम को ये किधर छोड़ के गए थे। मिफ्ता इस्माइल से बोलें कि एक असद उमर मासूमाना सवाल पूछ रहा है आपसे, कौम के सामने बैठ के काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम पे आ जाए मिफ्ता इस्माइल, कौम को बता दें कि जिस वक्त हमारी हुकूमत खत्म हुई थी 31 मई को, नेट इंटरनेशनल रिजर्व जो कौम के खजाने के अंदर ये छोड़ के गए थे वो कितने थे, और हमारा माहाना उस वक्त करंट अकाउंट डेफिसिट कितना हो रहा था। मिफ्ता साहब आपसे रिक्वेस्ट है सर, बड़ी सादा सा सीधा सवाल है, लंबी कहानी नहीं बताना। काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम पे आ जाओ, 2 चीज मैंने सिर्फ पूछी है, दिल पे हाथ रख के कौम के सामने सच बता दो, नेट इंटरनेशनल रिजर्व हमारे खजाने के कितने आप छोड़ के गए थे जिस दिन आपकी वजारत खत्म हुई है, और हमारा उस माह के अंदर करंट अकाउंट का खसारा कितना था, आपको पता चल जाएगा ये किधर छोड़ के। 2 अरब डॉलर से ऊपर, 2 अरब डॉलर का खसारा था नेट इंटरनेशनल रिजर्व। मैं नहीं कहूंगा मिफ्ता, अब मैं चाहता हूं मिफ्ता इस्माइल आए, अखलाकी जरूरत पैदा करें और कौम को बताएं। लेकिन वो तो कह रहे हैं हमारी बड़ी ग्रोथ है। पहले तो IMF को बता दें डील होने वाली। जी, IMF के साथ हम पहले से बहुत करीब आ गए, हमारा गैप बहुत कम हो गया। उसका मतलब क्या, वो भी पूछ रहे थे एक आर्टिकल में कि क्या मतलब है आपका कि IMF, मतलब ये है कि IMF आज ये मानती है
کہ جو آئی ایم ایف نومبر میں جہاں پہ کھڑی تھی, آج آئی ایم ایف اس سے بہت مختلف جگہ پہ کھڑی ہوئی ہے, اور انہوں نے مانا ہے ہم سے کہ یہ ہم نے اس لیے چینج کی ہے کیونکہ معیشت کو جتنی تیزی سے آپ نے جو اس کی گراوٹ ہو رہی تھی, ہمارے خیال میں یہ اتنی جلدی نہیں رک سکتا تھا, آپ نے اچیو کر لیا ہے, اب ہم اس کو ریفلیکٹ کر دیں گے اپنی پالیسیز کے اندر. تو ہم نے جو موومنٹ ہے وہ نومبر کے بعد سے نہیں کی ہے, وہ آئی ایم ایف نے آپ کی کی ہے. پالیسیوں کی وجہ سے پوزیشن چینج ہوئی ہے آئی ایم ایف, جی سر. اور آپ کا خیال ہے کہ اکانومی میں بہتری آئی ہے. جی تو پھر سر, یہ مفتاح صاحب کو سمجھانا پڑے گا. جی جی, دیکھیں میرے پاس ان کے بہت سارے آرٹیکلز پڑھے ہیں, میرے پاس احسن اقبال صاحب پڑھے جنہوں نے قرضے بہت ہو گئے, جو قرضہ لیا اگلے 3 سال میں, زبیر صاحب, ان کو گھر جا کے سمجھا دیجیے گا. دیکھیں یہ کچھ چیزیں گھر کی باتیں گھر میں بھی رہنی چاہیے, لیکن ان کا بھی کہنا ہے کہ گردشی قرضے پچھلے 5 سال میں 1.1 کھرب روپے تھے, جو کہ اب بڑھ کے 1.64 کھرب روپے ہو گئے ہیں. یہ تو اس کا جواب دیجیے گا. ادھر ہی رکتے ہیں نا, یہی کرتے رہے, ادھر ہی آ جائیں. میں آپ کو آفر کر دیتا ہوں, سیاسی بندے کو نہ بلائیں, آپ بلائیں خالد منصور صاحب کو, ہپکو کے سی ای او ہیں, زبیر بھائی کے بہت اچھے جاننے والے ہیں, تو زبیر بھائی کو یقین ہوگا ان کے اعداد و شمار پہ. زبیر بھائی کو بلا لیں, خالد منصور کو سام بٹا دے اور ان سے پوچھ لیں کہ زبیر بھائی نے یہ جو گردشی قرضوں کے بارے میں لکھا تھا کیا وہ صحیح تھا یا غلط تھا. مجھے نہ بلائیں, تحریک انصاف والے کو نہ بلائیں, سیاستدان کو نہ بلائیں, ٹیکنوکریٹ کو بول رہا ہوں بلا لیں. اور یہ اگر زبیر بھائی کا جو الزام ہے اگر یہ ٹھیک نکل آئے, وہ غلط کہہ رہے ہیں سر, وہ خالد منصور صاحب میرے بھی دوست ہیں اور وہ ان کے بھی بڑے قریب ہیں. لیکن انہوں نے بڑے مؤدبانہ طریقے سے ان کو بتایا کہ جی آپ نے یہ جو نمبر دیے نہیں سارے غلط ہیں, اس میں یہ غلط ہے. پھر انہوں نے ان سے اجازت لی کہ اگر آپ کو اجازت ہو تو میں یہ واٹس ایپ گروپ پہ ڈال دوں جس پہ آپ نے یہ غلط اعداد و شمار لکھے تھے. تو انہوں نے کہا اچھا ڈالنا چاہتے ہو تو بے شک ڈال دو, لیکن میری یہ بڑی وہ مستند سورس سے آئے تھے, یہ میں نے اخبار میں پڑھا تھا فلانے بندے کا آرٹیکل تھا, یہ تھی سورس ان کی انفارمیشن کی. مفتاح صاحب کیا لکھتے ہیں آپ کے بارے میں؟ کہتے ہیں کہ جتنی اس حکومت کی ناکامیاں ہیں اتنی چھوٹے سے وقت میں 70 سال میں تو آپ کو پاکستان میں نظر نہیں آئیں گی. آپ کو اور مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کے ٹائم پر جانا پڑے گا کہ اس سے بری حکومت آپ کو کسی جگہ نظر آئے. This is what they think of you. سر یہ تو بڑی اچھی بات ہے, مجھے خوشی ہوئی بیکاز مفتاح جو ہے وہ ٹیکنیکل آدمی ہے, تو وہ سیاسی سٹیٹمنٹ بھی اب اچھی دینے لگے, تو تو مجھے پسند آئی ان کی بات. لیکن میں پھر وہی ریپیٹ کروں گا, مفتاح پلیز آپ سے درخواست ہے, قوم کے سامنے آ کے کاشف عباسی کے پروگرام پہ کوئی آپ کو ٹوکنے والا نہیں ہوگا. نیٹ انٹرنیشنل ریزرو آپ کدھر چھوڑ کے گئے تھے اس ملک کے ساتھ؟ چلو یہ بھی بتا دینا کہ جب مسلم لیگ نون کی حکومت آئی تھی تو کتنے تھے اور آپ چھوڑ کے کتنے گئے. اس کے بعد لوگوں کو شاید سمجھ میں آنا شروع ہو جائے کہ آج وہ جو تکلیف برداشت کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں, کس تباہی کے دانے کے اوپر یہ چھوڑ کے گئے تھے. وہ تباہی کے دانے, وہ تو کہتے ہیں ہم نے گروتھ ریکارڈ گروتھ 6%, آپ 5.8 آپ لے آئے 4% پر. یہ پہلی بات 5.2% تھی اس کی گروتھ, وہ گروتھ کا بھی پتہ چل گیا. لیکن میں آپ کو گروتھ کا بتا دوں, آپ مسل وسل بلڈ کرتے ہیں بڑی اچھی ماشاءاللہ, ابھی بھی اچھی جو, حالانکہ انہوں نے یہ جی کاشف عباسی کو سمجھائیں ویٹ زیادہ ابھی بھی لفٹ کرتے ہیں, ایج بڑھ گئی ہے, ماننے کو تیار نہیں ہے, کمر خراب ہو گئی ہے. لیکن اسٹیرائڈز اگر آپ لینے شروع کر دیں تو آپ کیسے لگیں گے؟ زبردست مسل بلڈ ہو جائیں گے. اینڈ رزلٹ کیا ہوتا ہے؟ موت ہوتی ہے, کارڈیک اریسٹ ہوتا ہے. یہ اسٹیرائڈ کے اوپر تھا. میں وہی تو میں بار بار میں چوتھی دفعہ اسٹیرائڈ کو کیا کہتے ہیں؟ قرضے. اس اسٹیرائڈ کو کہتے ہیں کہ خطرناک حد تک قرضے بڑھا دینا, صرف لانگ ٹرم نہیں, جو قلیل مدتی قرضے بھی ہیں, ایک طرف آپ کے ریزرو گر رہے ہوں, دوسری طرف قلیل مدتی قرضے آپ لے رہے ہوں. میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں, مفتاح اسماعیل قوم کے سامنے آ کے بیٹھ کے بتا دیں کہ جس وقت وہ چھوڑ کے گئے تھے تو پاکستان کے خزانے کے نیٹ انٹرنیشنل ریزرو کدھر چھوڑ کے گئے تھے. انہوں نے ایک اور اپنے آرٹیکل میں, ایک اور ڈیفرنٹ آرٹیکل میں کہا انفلیشن آج 4 سال سے زیادہ ہے, حکومت کی بوروئنگ سب سے زیادہ بڑھ گئی ہے, اس سے بھی زیادہ بڑھ گئی ہے, جو یہ بھی غلط ہے, ہسٹری میں سب سے زیادہ بڑھی ہے. یہ بھی غلط ہے. انٹرسٹ ریٹس آر ہائر ٹوڈے which is correct. صحیح. ٹیکس کلیکشن ٹارگیٹس آر ناٹ بینگ میٹ, آپ کی ٹیکس کلیکشن کے ٹارگیٹ میٹ نہیں ہو رہے. رکتے ہیں بہت زیادہ ہو گیا نا, میں ایک ایک کرتا رہا ہوں. پچھلے 10 سال میں اس سال ٹیکس کلیکشن ٹارگیٹ نہیں میٹ ہو رہے, بالکل ٹھیک بات ہے. پچھلے 10 سال میں کبھی بھی نہیں میٹ ہوئے, کوئی نئی خبر نہیں ہے, یہ کبھی بھی نہیں میٹ ہوتے. اچھی بات نہیں ہے, بہتر ہونا چاہیے, لیکن کوئی یونیک چیز نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ انفلیشن جو ہے وہ بڑھ گئی ہے, انہوں نے کہا انٹرسٹ ریٹ بڑھ گئی ہے. یہ مقابلہ کر رہے ہیں کاشف ہمارے پہلے 6 مہینے کا اپنے 5ویں سال سے. جب انہوں نے معیشت سنبھالی نا تو انہوں نے کہا کہ جی تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے, پیپلز پارٹی نے بیڑا غرق کر دیا, تو آئی ایم ایف سے ہمیں فوری طور پہ حکومت کرنی ہے, معاہدہ کرنا ہے. جب ان کی حکومت خط کے 6 مہینے ختم ہوئے تھے, افراط زر اس سے زیادہ تھی جتنی آج ہے.
یعنی ان کے پہلے 6 مہینے کے آخر میں جو افراط زر تھی وہ تحریک انصاف کی 6 مہینے کی جو انفلیشن ہے اس سے زیادہ تھی. ان کے کوئی 10.9 کے قریب تھا, ہمارا 8. میرے خیال میں افراط زر بہت بڑا مسئلہ ہے اس وقت. اگر آپ مجھ سے پوچھیں بطور وزیر خزانہ کس کی سب سے زیادہ مجھے فکر ہے, وہ افراط زر کی فکر ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا نہ خواستہ کہ مہنگائی نہیں ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے, لیکن اس سے بھی زیادہ مہنگائی تھی ان کے جب 6 ماہ ختم ہوئے. کیونکہ کیوں ہوتا ہے, جب آپ معیشت کو اتنی کھائی میں گرا دیتے نا تو وہاں سے نکلنے کے لیے جو فیصلے آپ کو کرنے پڑتے ہیں اس سے مہنگائی ہوتی ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ جب حکومت میں آئی تھی تو ان کے جو پہلے 6 ماہ تھے اس وقت تو 25% افراط زر تھی, انفلیشن 25% تھا. مسلم لیگ کے وقت میں 6 مہینے کے بعد کوئی 10.9% تھا, ہمارے 8.2% ہے. سب سے کم ہمارا ہے لیکن پھر بھی مہنگائی ہے. اور بتائیں کیا پوچھ رہے تھے, قرضوں کی بات کر رہے تھے, غلط کہہ رہے ہیں. ڈیٹا میں پوری تفصیل سے شیئر کر دوں, اس دن آپ شاید لیٹ آئے تھے, میں نے بریفنگ کی تھی, ایگزیکٹ میں نے بریک آؤٹ کر کے دیا تھا کہ ایڈیشنل بورنگ, لیکن ایڈیشنل بورنگ ہو رہی ہے. یہ جو اتنی بڑی جو ٹرین ہے نا جو چل رہی ہے وہ ایسے نہیں ہوتی سوئچ آپ نے ایسے کیا ٹھیک ہو گیا. پہلا کام جو کرنا تھا کہ جو بالکل میں پھر وہی نیٹ انٹرنیشنل ریزرو, یہ جو بینکرپسی کر کے گئے ہوئے تھے, وہ خطرہ جس بات کا آپ کو خطرہ تھا اس کے دانے پہ آ چکے تھے, وہاں سے نکلنا تھا. مشکل فیصلے کرنے تھے, تکلیف دہ فیصلے کرنے تھے, سٹیبلائز کر دیا الحمدللہ. انشاءاللہ تعالیٰ ان کا 5واں سال یاد رکھنا, اور 5واں سال مفتاح بیٹھیں گے پروگرام میں جب 5 سال ہمارے ختم ہوں گے. 2-3 سوال پوچھنے کے, آپ نے ٹیکس کلیکشن کرنی تھی. آپ عمران خان صاحب کہتے تھے اسلام آباد, ڈیفنس لاہور, ڈیفنس کراچی, یہ دیکھیں اتنے مہنگے مہنگے گھروں میں لوگ رہتے ہیں, ان سے ٹیکس لیں. ایک یہ کہ کوئی ایمنیسٹی ہو رہی ہے ویسے, پہلے یہ بتائیں. آپ پوچھ رہے دونوں سوال پوچھ رہے ہیں, میں ایک ساتھ ہی ایمنیسٹی کا بھی جواب دے دیں. باقی ایمنیسٹی کی بڑی بزنس کمیونٹی کی ڈیمانڈ ہے. ہم نے ان سے بولا کہ جی اچھا آپ اپنی تجاویز دیں, کیا چیز مختلف ہوگی اس ایمنیسٹی میں, بیکاز 5 سال میں 4 دفعہ ایمنیسٹی اسکیم ہوئی ہے, پاکستان کی معیشت تو ٹھیک ہوئی نہیں. تو ذرا ہم پوچھنا چاہتے ہیں, میں کھلے ذہن سے میں تجویز سننے کو تیار ہوں, لیکن کچھ مختلف کرنا پڑے گا اگر یہ ایمنیسٹی ہوتی ہے. پرانی ایمنیسٹی نے تو کچھ نہیں کیا پاکستان کے لیے. مختلف یہی ہوگا نا کہ اگر آپ کی حکومت یہ دکھائے کہ ہم سیریس ہیں, اگر آپ نے نہیں کیا تو پھر اگلا سٹیپ ہمارا یہ ہے, تو یہی سیریسنس ہوگی نا. چیخوں کی آوازیں نہیں سمجھ میں آتی. دیکھیں ہم نے کیا کیا, جو پہلا والا بریک کے بعد اس پہ ایک بریک لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد 2-3 سوال ہیں. ایک تو آپ نے کیوں ٹیکس نہیں کیا ان لوگوں کو, دوسرا مجھے کسی نے کہا کہ 5,000 کے نوٹ ختم کر دیں, منی چینجز ختم کریں, جہاں سے پارکنگ ہوتی ہے پیسے باہر جاتے ہیں ملک سے, یہ تو بیسک چیزیں جو آپ کو کرنی چاہیے. تیسرا, کسٹم ڈیوٹی بچانے کے لیے لوگ انڈر انوائسنگ کرتے ہیں, آپ کی امپورٹ کم ریفلیکٹ ہوتی ہے, دبئی کے ذریعے کمپنیز بنا کے بزنس ہوتا ہے, پیسہ دبئی پارک کیا جاتا ہے, پاکستان میں امپورٹ کا پیسہ نہیں آتا. یہ سارے جواب آپ سے لینے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک واپس. ویلکم بیک ناظرین. کیوں نہیں کرتے ٹیکس لوگوں کو, امیر لوگوں کو اس ملک؟ جو بالکل یہ جو چیزیں لکھی ہوئی نا, یہ جو آپ پہلے پڑھ کے بتا رہے تھے, یہ 100% چیز ہے. کام یہی کرنے کے, صرف اس کو کام کرنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. سب سے پہلے جو تھی بندش ہمارے پاس وہ قانون کی تھی, کیونکہ ہم تو یہاں چور کو بچانے کے لیے قانون بناتے ہیں نا, تو سب سے پہلے قانون کی ترامیم کرائی گئی. اس کے بعد صحیح ہم نے لوگ لائے, FBR پالیسی بورڈ بنا جو آج تک نہیں بنا تھا, پرال ہم نے ریویمپ کر دیا جو آٹومیشن کمپنی ہے FBR کی, وہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر کی لیڈ لے آئے, ٹیکنالوجی انڈکٹ کر دی ہے, نادرا کا ڈیٹا بیس یوز کریں. پورا جو کام جو یہ کہہ رہے ہیں نا اسی لائنز پہ چل رہے ہیں. ہم نے آئیڈینٹیفائی بھی کر لیے ہیں لوگ, اب ان کے اوپر ایکشن ہونا شروع ہو رہا ہے. انڈیا میں 5,000 بڑے نوٹ ختم کیے انہوں نے, جس سے کرپشن بہت کم ہوئی. بڑا کنٹروورشل تھا, اور اوور آل مجموعی طور پہ زیادہ تر لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ موو ناکام ہو گئی مودی صاحب کی, اس سے فائدہ نہیں ہوا اکانومی کا. کب تک ٹیکس کلیکشن بہتر ہوگی آپ کو کیا لگتا ہے؟ 2019-20 کے اندر اگر امپروومنٹ نظر نہیں آئی تو دین وی آر ان سیریس ٹربل. انشاءاللہ تعالیٰ 2019-20 میں امپروومنٹ سے کیا مراد ہے؟ کہ آپ کو براڈنگ آف دا ٹیکس نیٹ نظر آئے, آپ کو نظر آئے کہ نئے ٹیکس پیز نیٹ کے اندر آ رہے ہیں, آپ کو ریونیو کے اندر گروتھ نظر آئے, آپ کو لوگوں کے ٹیکس کے سسٹم کے اندر آسانی نظر آئے. یہ ساری چیزیں آپ کو لگتا ہے کہ why don't you give a threat? سر یہی تو ہم کریں نا. دیکھو ہم نے 1,52,000 اکاؤنٹس کا ہم نے ڈیٹا حاصل کیا پاکستان کے باہر سے, OECD کی مینڈیٹری ایکسچینج آف انفارمیشن سے. دبئی کی پراپرٹیز کا ہم نے ڈیٹا لیا, پاکستان کے اندر جیسے میں نے بتایا نادرا کا ڈیٹا یوز کریں. ہم یہ ساری تیاری کریں. اگر ایمنسٹی ہوتی بھی ہے تو لوگ یہ یاد رکھیں, میں نے جیسے کہا بھی تو میں انتظار کر رہا ہوں کہ اچھی میرے پاس ایسی تجاویز آئیں کہ ایمنسٹی. سر ایمنسٹی مجھے کسی نے, لیکن یہ میں بتاؤں کہ اگر میں بات کر رہا تھا, انہوں نے ایمنسٹی کے کہا کہ یہ 2-4% والی نہیں, اگر آپ کو لوگوں کو پتا ہوا مشکل میں 20-25% بھی دیں گے اس میں. ایبسولوٹلی 100% میں آپ سے ایگری کرتا ہوں, یہ 2-4% والی ایمنسٹی نہیں ہو سکتی اب. اور یہ بھی میرا دوستانہ مشورہ لوگوں کو, اس دفعہ اگر ایمنسٹی آئی استعمال کر دینا, بیکاز ہم نے رکنا نہیں ہے, ہماری پوری تیاری مکمل ہوتی جا رہی ہے, آہستہ آہستہ دائرہ تنگ ہوتا جا رہا ہے. آخر میں سر کسی نے مجھے میسج کیا کہ چائنا پر آپ نے کوئی کمیٹڈ جواب نہیں دیا, جب میں نے کہا کہ چائنیز انویسٹمنٹ کے بعد وہ پورٹس ٹیک اوور کر رہے ہیں, کینیا ایز این ایگزامپل, سری لنکا ایز این ایگزامپل, وہ آپ کا ایسٹ لے لیتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو خوف ہے یہ
خوف ہونا چاہیے ہمیں من حیث القوم، چائنا سے نہیں، میں بار بار کہتا ہوں، یہ چائنا، یہ امریکہ، یہ ویسٹ کی پھیلائی ہوئی چیز ہے. ہمیں من حیث القوم یہ خوف ہونا چاہیے کہ ہمیں قرض کے دلدل میں نہیں جانا چاہیے، پہنچے میں یہاں سے ہم نے نکلنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ایسا وقت نہیں آنے دیں گے کہ ہمارے اثاثے جو ہے ان کے اوپر قبضہ ہو. لیکن کیا ہمیں بحیثیت ایک قوم اس کا خوف ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے. اس لیے میں بولتا ہوں کچھ تکلیف برداشت کرنی پڑے گی، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پیروں پہ کھڑا کریں گے. سر یہ جو آخری سوال 10 سیکنڈ میں جواب دیجیے گا کہ کسٹم ڈیوٹیز کے اوپر میرے دوست ہیں جان، جو آپ نے وہ اسکینڈل بھی سنا ہوگا، انہوں نے کچھ پکڑا، ان لوگوں کو آگے پیچھے پھینک دیا گیا. یہ سب سے بڑا ڈرامہ یہاں پہ ہوتا ہے. اس کرپشن کو ختم کرنے کے لیے کیا کریں پورٹس کے اوپر جو کسٹم ڈیوٹی آفیسرز ہیں؟ میں آپ کو یہ چلے میں ٹی وی پہ بول دیتا ہوں، میں سیریسلی اس وقت اب سوچ رہا ہوں کہ کیا ہمیں اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو یوز کرنا چاہیے ایف بی آر کے اندر جو کرپٹ عناصر ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے. کیونکہ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ جب تک ہم کریک ڈاؤن کر کے ان کو پکڑ کے ان کو سزا نہیں دیتے، یہ سسٹم نہیں ٹھیک ہوگا. ٹھیک نہیں ہوگا. آئی ہوپ یہ سسٹم ٹھیک ہو. بہت شکریہ اسد عمر صاحب، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.